please subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video. اور الحمدللہ عظمت والدین کا تذکرہ چھیڑا انہوں نے. آئیے سب سے پہلے بارگاہ امام عالی مقام میں ہم دستک دیتے ہیں. چار مصرے سماعت کر لیں کہ یوں ہی نہیں جہان میں چرچا حسین کا. سبحان لگیں محترم عظیم بالیسری صاحب, میری نگاہ کی زینت بنے ہوئے ہیں ماشاءاللہ, توجہ کا طلبگار ہوں. یوں ہی نہیں جہان میں چرچا حسین کا, یوں ہی نہیں جہان میں چرچا حسین کا, کچھ دیکھ کے ہوا ہے زمانہ حسین کا. یوں ہی نہیں جہان میں چرچا حسین کا, کچھ دیکھ کے ہوا ہے زمانہ حسین کا. سر دے کے تو جہاں کی حکومت خرید لی, مہنگا پڑا یزید کو سودا حسین کا. سر دے کے تو جہاں کی حکومت خرید لی, مہنگا پڑا یزید کو سودا حسین کا. حضرات میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ سنجیدگی کا مظاہرہ فرما رہے ہیں. ایک پیغام دیتا ہوں کہ سنجیدگی کے تالے کو توڑ کر کوسوں دور پھینکنے کی کوشش فرمائیں, اور آپ سبحان اللہ ماشاءاللہ کی صدایں بلند کریں. جب بھی کوئی شاعر یوں ہی شاعری نہیں کرتا بلکہ پتھر نما نشان پر کٹورے بھر لہو تھوکتا ہے, تب کہیں جا کر شیر کا ایک مصرع تیار ہوتا ہے. اور اتنا کچھ کرنے کے بعد وہ شاعر وہ فنکار آپ سے فقط آپ کی داد و تحسین کا طلبگار ہوتا ہے. آسان نہیں ہے شعر کا لکھنا, پوچھو ان فنکاروں سے, یہ سب لوہا کاٹ رہے ہیں کاغذ کی تلواروں سے. بہت مشکل ترین فن ہے شاعری. اور اتنا کچھ کرنے کے بعد وہ شاعر وہ فنکار آپ سے سبحان اللہ اور ماشاءاللہ کی داد وصول کرنا چاہتا ہے. لہذا سبحان اللہ کی صدایں بلند کرتے رہیں. حضرات عزیزم جمیل انور نے والدہ کی عظمت کا تذکرہ چھیڑا. چار مصرے دیکھے اور دیکھے ممتاز صاحب, حضرت بدر الحسن بدر تمام تر طلبائے مدارس اسلامیہ کے حوالے سے, آپ کی پاکیزہ سماعتوں کے حوالے, یہ چار مصرے ہوتا ہے کہ حکومت چھین لیتی ہے, شجاعت چھین لیتی ہے, حکومت چھین لیتی ہے, شجاعت چھین لیتی ہے, تکبر کی نحوست ساری دولت چھین لیتی ہے, تکبر کی نحوست ساری دولت چھین لیتی ہے. غموں کے دھوپ سے میں اس لیے محفوظ رہتا ہوں, میری ماں کی دعا مجھ سے مصیبت چھین لیتی ہے. غموں کی دھوپ سے میں اس لیے محفوظ رہتا ہوں, میری ماں کی دعا مجھ سے مصیبت چھین لیتی ہے. حضرات آئیے میں اب محترم جمیل انور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نعت پاک کا حسین گلدستہ پیش کرنے کے لیے آپ ہی کے اس بالا سور سے تعلق رکھنے والا ایک معتبر شاعر کو آپ کی سماعتوں کے حوالے کروں. الحمدللہ ہندوستان والوں نے محسوس کیا کہ بالاسور کی سرزمین سے ایک ایسا گلاب کھلا اور پورے ہندوستان میں اپنی شاعری کی خوشبو کو بکھیر رہا ہے, اور اہل ہند اس کی خوشبو سے معطر ہو رہے ہیں. الحمدللہ اس گلاب کو محترم بدر الحسن بدر کہا جاتا ہے. آئیے جہاں جہاں حضرات تشریف رکھتے ہیں وہیں سے محترم بدر الحسن بدر صاحب کا استقبال کر لیں. جہاں جہاں حضرات تشریف رکھتے ہیں وہیں سے نعروں کی جھنکار پیدا کریں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, فیضان غوث اعظم, فیضان عرس صالحین, فیضان خواجہ غریب نواز, علماء اہل سنت, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. نظر میں چہرہ دلبر اتار لیتا ہے, سراپا حسن کا پیکر اتار لیتا ہے,
اسے کبھی نہیں قطرے کی آرزو ہوتی جو فکر و فن میں سمندر اتار لیتا ہے۔